घर में सफ़े मातम बिछा हुआ था, लेकिन 6 साला नूर अपने सहन में कंचे खेलने में मसरूफ़ थी। आज पड़ोस की औरतें वहाँ सफ़ेद चादरें बिछाए मैयत के इर्द गिर्द बैठी तस्बीहात कर रही थीं। नूर को जब भूख लगी तो माँ की याद आई थी। फौरन से भागकर सहन में आई, औरतों को देखा जो आंसू बहा रही थीं, और माँ सबके बीचों बीच लेटी हुई हिलजुल नहीं रही थी। वो फौरन से माँ के पास आई और इसे हिलाने जुलाने लगी। कहने लगी, अम्मा अम्मा उठो ना, भूख लगी है, दूध दे दो ना। तुम्हारी नूर थक गई है, इसे भूख लगी है। अम्मा कब तक सोती रहोगी? 6 साला नूर को भला ये क्या पता था कि माँ खालिक हकीकी से जा मिली है। एक पड़ोसन ने उठकर नूर को अपने साथ लगाया था। कहने लगी, नूर तुम्हारी अम्मा अल्लाह मियाँ के पास चली गई हैं, अब कभी नहीं उठेंगी। नूर कहने लगी, तो फिर मुझे खाना और दूध कौन देगा? नूर को ये तक नहीं मालूम था कि अब माँ हमेशा के लिए जा चुकी है। पड़ोसन ने हमदर्दी से दूध निकाला और एक कप में डालकर नूर को दे दिया। नूर उसी पड़ोसन की गोद में बैठकर दूध घूंट घूंट पीने लगी। कहने लगी, खाला अम्मा यूं मुझे गोद में बिठाकर दूध पिलाती थी। नया नया जख्म लगा था, इसलिए पड़ोसी खवातीन ने भी 4 दिन नूर के साथ बड़ी हमदर्दी जताई थी। माँ मनो मट्टी तले जा चुकी थी। अब नूर को एहसास हुआ था कि घर खाली होना किसे कहते हैं, लेकिन अभी भी नहीं पता था कि माँ गई कहाँ है। जब भूख लगती तो कहने लगती, अम्मा किधर छुप के बैठ गई हो? नूर को भूख लगी है। इसका बाप पका हुआ खाना ढक कर चला जाता था। कहता था कि यहाँ खाना पड़ा है, भूख लगे तो खा लेना। लेकिन नूर को तो हमेशा इसकी माँ ने गोद में बिठाकर खिलाया था। इसे आदत ही कहाँ थी खुद से खाने की। फिर छोटी सी उम्र तो थी, 3 दिन नहीं गुजरे थे इसकी माँ को मरे हुए। कब्र की मिट्टी भी अभी गीली थी जब इसका बाप अपनी नई नवेली दुल्हन को ब्याह कर ले आया। अपने बाप के साथ एक औरत को दुल्हन के लिबास में देखकर नूर को हैरत सी हुई थी। इसका अब्बा कहने लगा, नूर ये तुम्हारी नई माँ है, इसे आज के बाद माँ कहना है। लेकिन वो औरत फ़ौरन से कहने लगी, नहीं, मैं अभी इतनी भी बड़ी नहीं हूँ कि मुझे माँ कहती रहे। कहने लगी, नूर बेटा, आज के बाद तुम मुझे आंटी कहना। सौतेली माँ इसकी माँ बनकर कभी आई ही नहीं थी जिसे माँ कहती। शादी तो इसके बाप ने इसलिए की थी ताकि दुनिया वालों को ये दिखा सके कि इसे अपनी बेटी के अकेलेपन की बहुत फिक्र है, लेकिन वो तो अपना अकेलापन दूर करना चाहता था। नूर की वालदा देखने में ज़्यादा खूबसूरत ना थी, और फिर नूर के बाप अजीम की कभी भी अपनी पहली बीवी से नहीं बनी थी। हमेशा इस पर चीखता चिल्लाता रहता था, तुम खूबसूरत नहीं हो। हर वक्त इससे लड़ता झगड़ता रहता था, मगर नूर के लिए तो इसकी सगी माँ ही दुनिया की सबसे खूबसूरत औरत थी। अब्बा लाख इसे समझाता कि अब ये तुम्हारी नई माँ है, इसे अपनी सगी माँ ही समझो। मगर अब्बा को कौन समझाता कि अगर बीवी मर जाए तो दूसरी बीवी आ जाती है, मगर अगर माँ मर जाए तो फिर वो लौट कर नहीं मिला करती। इसलिए नूर का दुख बहुत बड़ा था, मगर ये तो इसकी अजियत भरी ज़िंदगी की इब्तिदा थी। अभी तो इसे ज़िंदगी में न जाने कितने सितम झेलने थे। पूरा दिन वो सहन में कंचे खेलती रहती, ना इसको नहलाने की किसी को होश थी, ना ही इसे खाना खिलाने की फिक्र। सौतेली माँ को फिक्र ही ना थी, वो तो अपने कमरे से कम ही बाहर आती थी। घर भी गंदा पड़ा रहता था, सुर्खी पाउडर लगाए पूरे घर में घूमती फिरती रहती। नूर को जब भूख लगती तो अपनी माँ से कहती कि मुझे खाना दे दो, मुझे भूख लगी है। वो कहती, सब्र नहीं है, अंधी हो क्या? अभी तो मुझे इस घर में 8 दिन नहीं हुए और मैं तुम्हारी नौकरी शुरू कर दूँ। रात को तुम्हारा बाप खाना लेकर आएगा ना, तब खा लेना। ये कहकर वो फ्रिज से फलों की टोकरी निकालती और अपने कमरे में ले जाती। पूरा दिन फल खाती रहती थी। जब नूर इसे कहती कि आंटी मुझे भी एक सेब दे दो, बहुत भूख लग रही है, सुबह से कुछ नहीं खाया, खुश्क होंठों पर वो ज़बान फेर कर ये कहती थी, लेकिन वो गुस्से से इसे देखती। कहने लगी, शर्म नहीं आती? मेरे खाने पीने की चीज़ों पर नज़र रखती हो? चल निकल यहाँ से, वरना एक थप्पड़ लगाऊंगी, कमीनी कहीं की। मेरे खाने को नज़र लगाती है। पूरा दिन वो भूख से बिलबिलाती रहती थी, पेट पकड़कर रोती रहती। भूख के मारे पेट पर बल पड़ने लगते, लेकिन वो जालिम औरत कुछ नहीं देती थी, फ्रिज को भी चाबी से लॉक कर देती। रात को जब अजीम घर आता तो खाना लेकर आता, और वही खाना लाता जो इसकी बीवी को पसंद था। कभी बिरयानी, कभी नली निहारी। नूर जो तंदूर की रोटी की आदी ना थी, सूखी रोटी ठीक से नूर से चबाई ही ना जाती थी, क्योंकि वो छोटी थी और इसकी माँ ने हमेशा इसे घर के घी की ताज़ा पराठा ही खिलाया था, वो भी अपने हाथों से। साथ वो तंदूर की रोटी खा रही थी, साथ अपने आंसू टपका रही थी। माँ की याद बड़ी शिद्दत से आई थी।
जब तक नूर खाना नहीं खा लेती थी और इसका पेट नहीं भर जाता था, इसकी माँ तो अपने हलक से रोटी नहीं उतारती थी। कहती थी, जब तुम खाना खा लेती हो तो मुझे सुकून मिलता है, तब मुझे भूख लगती है। माँ कभी इसका माथा चूमती, इसके छोटे छोटे हाथ चूमती, इसे नहलाकर अच्छे साफ सुथरे कपड़े पहना देती, इसके बालों में कंघी करके इसकी चुटिया बना देती। नूर की रंगत सफ़ेद थी, बाल भी गोल्डन ब्राउन थे। बहुत खूबसूरत बच्ची थी, लेकिन अब ना कोई हाथ धुलाता था, ना कोई बाल संवारता था। सौतेली माँ के आते ही बाप भी सौतेला बन गया था। नूर को स्कूल में दाखिला करवाया और ना इसकी पढ़ाई की फिक्र। अभी 1 महीना गुजरा था कि सौतेली माँ उम्मीद से हो गई। इसने तो काम को हाथ लगाना छोड़ दिया था, बस बिस्तर पर लेटी रहती थी। नूर से कहती, जाओ जाके बर्तन मांजो। वो कहती कि मुझे तो नहीं आता, तो ज़बरदस्ती इसका बाजू पकड़कर इसको घसीटते हुए किचन में ले जाती और इसे बर्तन धोना सिखाती। छोटी सी उम्र में ही नूर ने अपने छोटे छोटे हाथों से बर्तन धोने शुरू कर दिए थे। इस वजह से इसकी जिम्मेदारियां बढ़ती चली गईं। घर की साफ सफाई, यहाँ तक के कपड़े तक वो धोने लगी थी। इसके घर सौतेला भाई पैदा हुआ था और उस दिन तो इसका बाप लुडियां डाल रहा था और इसकी माँ यूं इतरा रही थी जैसे इसने बेटा पैदा करके कोई एहसान किया है। इसने बस बेटा ही पैदा किया था, गोद में तो वो हर वक्त नूर के चढ़ा रहता था। कहती थी, तुम्हारा भाई है, इसे संभालो। पूरा दिन नूर इसे गोद में उठाए फिरती। नूर की 9 साल की उम्र में ही जिम्मेदारियां बढ़ गई थीं। घर के काम काज के साथ साथ छोटा भाई भी नूर की गोद का आदी हो गया था। जब तक नूर गोद में रखती तब तक चुप रहता, जैसे ही गोद से उतारती तो रोने लगता। जरा सा इसे डांट देती तो सौतेली माँ थप्पड़ नूर के मुंह पर लगा देती। कहती, शर्म नहीं आती इतने छोटे बच्चे को डांटते हुए। रात को इसके बाप से भी शिकायत लगाती। वो अलग नूर को डांटने लगता कि तुम्हारा छोटा भाई है, इसका ख्याल रखा करो। रात होते ही माँ सर पर दुपट्टा बांधकर हाय हाय शुरू कर देती कि सारा दिन घर के काम ही मुझे तंग करते रहते हैं। तुम्हारी बेटी तो नवाबों की तरह की जिंदगी गुजारती है। अभी बड़ा बेटा 1 साल का भी नहीं हुआ था कि एक और बहन पैदा हो गई। बाप की तनख्वाह कलील थी, इसलिए सौतेली माँ ने अजीम से कहना शुरू कर दिया कि अब बैरून मुल्क जाकर नौकरी का सोचो। सौतेली माँ का ही कोई कज़न दुबई में काम करता था, इसलिए इसने अजीम को भी उकसाना शुरू कर दिया। पहले इसे ड्राइविंग सिखवाई और फिर इसे दुबई भेज दिया। नूर जब 10 साल की हुई तो इसके अब्बा दुबई चले गए। वैसे तो अब्बा के होते हुए भी नूर के साथ इसकी सौतेली माँ जुल्म के पहाड़ तोड़ देती थी, मगर जो एक लिहाज ज़रा सा जो था, अब अब्बा के जाने के बाद वो भी ख़त्म हो गया था। नूर को जब भी भूख लगती तो इसे हमेशा रूखी सूखी रोटी ही खाने को मिलती। अब्बा जब बाहर के मुल्क गए थे तो इनकी दूसरी बीवी से 2 बच्चे पैदा हो चुके थे, जो कि नूर के सौतेले बहन भाई थे। अब बाप के जाने के बाद तो सारी देखभाल और जिम्मेदारी नूर के कंधों पर आ गई थी। इसकी सौतेली माँ तो बस इस पर हुक्म चलाती थी, मुलाजमों की तरह सलूक करती थी। अपने बच्चों का बचा हुआ खाना नूर को देती थी। नूर तो बस सब्र शुक्र के ही घूंट भर कर रह गई थी, क्योंकि वो अपने इन हालात को बदल नहीं सकती थी जो सरासर इसके खिलाफ थे। वो रातों को छुप छुप कर अपनी माँ के लिए आंसू बहाती थी। कभी कभी अपनी माँ की कब्र पर चली जाती और इससे पूछती कि अम्मा, तुम क्यों मुझे छोड़कर चली गई हो? तुम कितनी बुरी हो। माँ देखो तो, लोगों की माएँ कितनी अच्छी हैं जो इनके साथ रहती हैं। वो मेरी दोस्त है ना कनीज़ फातिमा। इसकी माँ तो हर वक्त इसके ऊपर साए की तरह रहती है। वो जो भी फरमाइश करती है इसकी माँ फ़ौरन पूरी कर देती है और मैं इसे देख देख कर ठंडी आहें भरती हूँ। बहुत ही बुरी निकली हो तुम, जो मुझे इस दुनिया के हवाले करके हमेशा के लिए चली गई हो। नूर अब उम्र के इस हिस्से में पहुंच चुकी थी जब इसकी समझ इतनी हो गई थी कि माँ एक बार कब्र में चली जाए तो फिर वो वापस नहीं आती। इसलिए इसका दिल बुरी तरह से टूट चुका था और कोई भी चीज़ इस गम का मदावा नहीं कर सकती थी जो बचपन से ही इसके खाते में लिख दिया गया था। वो घर में मुलाजमा बनकर रह गई थी, फटे पुराने कपड़े पहने रखे। वो हर वक्त अपने भाई और बहन को ही संभालती, इनका ख्याल रखती थी, मगर इसकी माँ तो फिर भी इससे राज़ी नहीं थी। हालांकि इसने कभी इनको कोई तकलीफ़ या ज़रर नहीं पहुंचाया था, मगर फिर भी इसका जीना हर वक्त हराम किए रखती थी। एक बार कहने लगी कि मैंने शादी पर जाना है, मेरा फैंसी जोड़ा इस्त्री कर दो। ये सुनकर नूर भी खुश हो गई, कहने लगी, आंटी मैं भी जाऊंगी क्या शादी में? इस औरत ने हकारत से नूर को देखा, कहने लगी, तुम्हारी औकात है कहीं जाने की? इस फटे पुराने कपड़ों में तुम्हें अपने साथ ले जाकर मैंने बरादरी में जलील होना है? चल जल्दी से मेरा जोड़ा इस्त्री कर दे। ये कहकर अपने बच्चों को नहलाने लगी, साफ सुथरे कपड़े पहनाने लगी। नूर साथ साथ आंसू बहा रही थी, साथ साथ कपड़े इस्त्री कर रही थी। 11 साल की थी वो।
اس وقت کہ اس کے ہاتھ میں استری لگ گئی، لیکن یہاں کوئی ایسا نہ تھا جسے اس بات کی پرواہ تھی۔ اس نے استری وہیں قمیص پر رکھی اور خود جا کر نلکے کے نیچے اپنا ہاتھ رکھ دیا، کیونکہ جلن کی شدت بہت زیادہ تھی۔ آہستہ آہستہ جب وہ شدت کم ہوئی اور وہ واپس آئی تو قمیص سے دھواں نکل رہا تھا۔ بے دھیانی میں وہ استری قمیص کے اوپر ہی رکھ کر چلی گئی تھی۔ اب وہ قمیص جل چکی تھی۔ یہ دیکھ کر نور کا سانس بند ہونے لگا تھا۔ اسے پتا تھا کہ اس کی ماں اس کا کیا حشر کرے گی۔ اسی وقت اس کی سوتیلی ماں بھی آ گئی۔ اپنے جوڑے کو جلا ہوا دیکھا تو نور کو بہت مارا اور اسی استری سے نور کا ہاتھ جلا دیا۔ وہ بلبلانے لگی، رونے لگی، کہنے لگی، آئندہ اگر میرا کوئی بھی کام خراب کیا تو تمہیں چھوڑوں گی نہیں، تمہیں پوری کی پوری جلا دوں گی۔ تیرا باپ نہیں ہے یہاں پہ جو دیکھے گا کہ تیرے ساتھ میں کیا سلوک کر رہی ہوں۔ باپ ہوتا بھی تو کیا کر لیتا، اسے بیٹی کی فکر ہی کہاں تھی۔ وقت گزرنے لگا تھا۔ اب تو نور کو فاقوں کی عادت بھی پڑ چکی تھی، کیونکہ ماں اسے 2 وقت کا پیٹ بھر کر کھانا بھی نہیں دیتی تھی۔ اس کا باپ جب دبئی سے واپس آیا تو نور اپنے باپ کو دیکھ کر بہت خوش ہوئی۔ اس نے پچھلی عید کا سوٹ سنبھال کے رکھا ہوا تھا، نیا لباس پہن لیا، کیونکہ اس کے ابا کے آنے سے تو اس کی عید ہو گئی تھی۔ مگر اس کا باپ اپنے دوسرے بچوں سے تو خوب گلے لگ کر ملا، جیسے بچھڑے باپ اپنے بچوں سے ملتے ہیں۔ نور جو اپنے باپ کے قریب آنے کی کوشش کر رہی تھی، اس کے باپ نے اس کو دیکھا تک نہیں تھا کہ وہ بھی اس گھر میں موجود ہے۔ نور کا تو جیسے دل ہی ٹوٹ گیا تھا۔ اس کا باپ اپنے بچوں کے لیے ڈھیر سارے تحائف لایا تھا، مگر نور کے لیے تو اس کے باپ کے پاس نہ کوئی چیز تھی نہ محبت۔ اپنے سگے باپ کی اس قدر بے اعتنائی اس سے برداشت نہیں ہو پا رہی تھی، مگر زندگی نے شاید اسے صبر کرنا ہی سکھایا تھا۔ اسے چیزوں سے غرض بھی نہیں تھی، بس یہ تھا کہ باپ شفقت بھرا ایک ہاتھ اس کے سر پر رکھ دیتا، اس سے یہی پوچھ لیتا کہ نور تم کیسی ہو بیٹا، میرے بغیر اداس تو نہیں ہوئی تھی۔ یہی کہہ دیتا کہ نور میں نے تمہیں وہاں بہت یاد کیا تھا، لیکن وہ تو اپنی بیٹی کو ڈول دے رہا تھا، بیٹے کے لیے گیم لے کر آیا تھا، چاکلیٹس لے کر آیا تھا، بیوی کے لیے بہت سارے کپڑے لایا تھا، بس کچھ نہیں تھا تو نور کے لیے، نہ تحفوں میں اور نہ ہی دل میں۔ اس نے خاموشی سے کھانا ٹیبل پر لگایا اور اپنے کمرے میں آ گئی۔ اس رات وہ بلک بلک کر بہت روئی تھی، اپنے رب سے ڈھیروں شکوے کیے تھے، کیونکہ جب وہ پیدا ہوئی تھی تو اس کی ماں کو اس نے چھین لیا۔ دوسرے بچوں کی مائیں ان کے ساتھ تھیں، مگر اس کی ماں مٹی تلے سو چکی تھی۔ شاید وہ اپنے رب کی سوتیلی تھی، یا شاید زندگی ہی اس کے ساتھ سوتیلی ماؤں جیسا سلوک کر رہی تھی۔ وہ رات بھر منہ چھپا کر روتی تھی، اس کی آنکھوں میں خواب دیکھنے کی عمر میں ویرانی تھی۔ اداس پنجے گاڑے بیٹھی تھی، کاش کہ وہ بھی اپنی ماں کے ساتھ ہی مر جاتی تو کتنا اچھا ہوتا۔ چھوٹے بچوں کی ماؤں کو اکیلے نہیں مرنا چاہیے، بلکہ انہیں بھی اپنے ساتھ ہی لے کر مرنا چاہیے۔ اس کی سوچیں وقت کے ساتھ ساتھ اداس ہوتی جا رہی تھیں۔ انہی حالات اور سوچوں کے ساتھ اس نے جوانی کی دہلیز پر قدم رکھا تھا۔ وہ اس غربت زدہ اور محرومی میں لپٹی آب و ہوا میں بھی بلا کی حسین تھی، بالکل کسی کمل کے پھول جیسی جو گدلے پانی میں بھی بے پناہ خوبصورت ہوتا ہے، مگر اس کی قسمت اس کی طرح خوبصورت نہیں تھی۔ وہ تو اماوس کے چاند کی طرح تھی۔ اندھیروں میں لپٹی ہوئی 20 سال کی عمر میں وہ ممتاز لگتی تھی۔ پھٹے پرانے کپڑوں میں اس کا حسن میلا ضرور ہو گیا تھا، مگر دیکھنے والی آنکھ دیکھ ہی لیتی ہے۔ اس کی ماں نے اس پر مزید پہرے دینے شروع کر دیے۔ اس کی سوتیلی بہن فروا بہت واجبی سی شکل و صورت کی مالک تھی، اور اس کی سوتیلی ماں نے شاید اس بات کا بدلہ بھی اسی سے لیا تھا۔ ایک بار فرید ان کے گھر آ گیا، محلے کا لڑکا تھا۔ اسے شاید ابا سے کوئی کام تھا، مگر وہ گھر پر نہیں تھے۔ نور اس وقت گھر پر اکیلی تھی، اماں سبزی لینے گئی ہوئی تھی۔ جب وہ فرید سے بات کر رہی تھی تو اسی وقت اماں بھی گھر آ گئیں۔ فرید تو چلا گیا، مگر اماں نے اسے بالوں سے پکڑ کر جھنجھوڑ ڈالا، اس پر بہتان بازی لگانے لگیں، کہنے لگی بغیرت بے شرم، تمہیں شرم نہیں آتی؟ جوانی چڑھتے ہی اس طرح کی حرکتیں شروع ہو گئیں، تیرے ابا کو آ لینے دے، تیری تو میں اچھی کلاس لگواتی ہوں۔ نور ایک دم سہم گئی تھی، اس نے تو سوچا بھی نہ تھا کہ اس کا جوان خوبصورت ہونا بھی اس کے گلے پڑ جائے گا۔ جب ابا آئے تو اماں نے اس پر ایسے بہتان لگائے جسے سن کر ابا کے کانوں سے دھواں نکلنے لگا۔ اس نے کہا کہ تیری اس بیٹی کا فریدے سے چکر چل رہا ہے، نہ جانے کب سے ہماری آنکھوں میں دھول جھونک رہی ہے، بغیرت اس عمر میں باپ کی پگڑی رولے گی۔ اماں کی زبان تو ایسے چل رہی تھی کہ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ میرے باپ کا پارا بھی ساتھ ساتھ چڑھ رہا تھا۔ انہوں نے کس کے ایک تھپڑ میرے گال پر مارا۔ یہ نفرت کا پہلا عملی مظاہرہ تھا جو میرے باپ کی طرف سے مجھے موصول ہوا تھا، اور میں سکتے میں آ گئی تھی۔ ظلم تو میں ان کے بچپن سے ہی سہتی آ رہی تھی، مگر انہوں نے آج تک مجھ پر ہاتھ نہیں اٹھایا تھا۔ آج اٹھا کر ظلم کی نئی داستان کی شروعات کر دی تھی۔
میں ان کی آنکھوں میں اپنے لیے واضح نفرت حقارت دیکھ رہی تھی، مجرم نہ ہو کر بھی زمین میں دھسی جا رہی تھی۔ پھر یہ سلسلہ تھما نہیں تھا، بلکہ میری ماں نے میرے باپ کو نہ جانے میرے خلاف کیا کیا بولا تھا۔ ایک بار تو وہ میرے باپ کے کان میں خسر پھسر کرنے لگیں۔ میں نہیں جانتی تھی کہ اب یہ کون سی سازش ہے جو رچائی جا رہی ہے۔ بم تو تب گرا سر پر جب میری ماں نے میرے باپ کو میری شادی کے لیے قائل کر لیا، اور وہ ہو بھی گئے۔ کہنے لگیں کہ اب تو پکی پکی تیاری پکڑ لے، تیرے لیے ایک رشتہ ڈھونڈا ہے، اگلے جمعے تیرا نکاح ہے۔ میں تو ان کی بات سن کر حیرت سے گنگ رہ گئی۔ شادی کا خیال تو کہیں بھولے سے بھی میرے ذہن میں نہ آیا تھا۔ میں نے کہا کون ہے، کیسا ہے؟ تو بولی کہ بہت اچھا لڑکا ہے، بس خاموشی سے نکاح میں قبول ہے بول دینا، تاکہ تیرے باپ کی کچھ عزت ہی رہ جائے۔ مجھ سے تو میری رضامندی تک نہ پوچھی گئی تھی کہ میں ابھی شادی کرنا چاہتی بھی تھی یا نہیں، بس ایک فیصلہ سنا دیا گیا تھا کہ اس پر خاموش رہنا ہے۔ اب زندگی مجھے ایک نئے دہرائے پر لائی تھی، ایک نیا امتحان میرا منتظر تھا۔ نہ جانے یہ امتحان کتنا کٹھن ہونے والا تھا، کیونکہ زندگی میں اب خوش فہمی کا شکار کم ہی ہوتی تھی۔ مجھے لگتا تھا کہ سارے خسارے میرے ہی جھولی میں ڈالے گئے ہیں۔ اگلا جمعہ بھی آ گیا اور ہمارے گھر بارات آ گئی۔ مجھے تو اس دن علم ہوا کہ میرا دولہا تو اندھا تھا، عمر میں بھی مجھ سے کافی بڑا تھا، شاید اس کا رشتہ نہیں ہو رہا تھا، اس لیے وہ میرے پلے باندھا جا رہا تھا۔ میں بد دل سے دلہن بنی اپنے کمرے میں بیٹھی تھی۔ میرے اختیار میں کچھ بھی نہیں تھا کہ میں اپنی قسمت کو بدل پاؤں۔ میرے دل میں اپنے رب کے لیے شکوے مزید بڑھ گئے تھے، کیونکہ وہ بالکل بھی مجھ سے پیار نہیں کرتا تھا۔ میرے سسرال سے میرا دولہا اور اس کا بھائی اور اس کی ماں اور چند اور دوسرے لوگ آئے تھے جنہوں نے سادگی کے ساتھ نکاح کرنا تھا۔ ویسے تو وہ کافی کھاتے پیتے لوگ نظر آتے تھے، کیونکہ وہ بہت کچھ ساتھ لائے تھے۔ میرا نکاح ہونے سے کچھ دیر پہلے گھر میں ایک عجیب سی خسر پھسر ہونے لگی۔ میں نے تو اپنے کان بالکل بند کر رکھے تھے، کیونکہ مجھے بھلائی کی ذرا بھی امید نہیں تھی۔ مجھے لگتا تھا کہ شاید میرے باپ کے دل میں میرے لیے ذرا سی بھی محبت ہوگی، مگر آج مجھ پر انکشاف ہوا تھا کہ میرا باپ مجھ سے شاید نفرت کرتا تھا، اس لیے ایک اندھے اور مجھ سے دگنی عمر بڑے آدمی کے ساتھ مجھے بیاہ دینے کو تیار تھا، تاکہ میں اس کی جان ہمیشہ کے لیے چھوڑ دوں۔ آنکھوں سے آنسو زاروں کی طرح جاری تھے۔ پھر اچانک ہی مولوی اور دو گواہان کی موجودگی میں نکاح پڑھایا جانے لگا۔ اپنے دولہے کا نام تک اسی وقت پتہ چلا تھا۔ اس کا نام بہرام خان تھا۔ اسے بس یہ پتا تھا کہ اس نے 3 دفعہ قبول ہے کہنا ہے، اور اس نے کہہ بھی دیا، کیونکہ میں احتجاج کرنے کی پوزیشن میں نہیں تھی۔ اپنی زندگی کا فیصلہ خود کرنے کا اختیار مجھ سے کب کا چھین چکا تھا۔ جب رخصتی ہو گئی اور ان کے گھر چلی گئی تو مجھے کمرے میں بٹھایا گیا۔ وہ کمرہ بہت خوبصورت تھا، پھولوں سے سجایا گیا تھا، مگر میں ذرا بھی خوشی محسوس نہیں کر پا رہی تھی، کیونکہ جس کا شوہر اندھا اور عمر میں اس سے بڑا ہو وہ کیسے خوش ہو سکتی ہے۔ مگر جب وہ کمرے میں آیا اور میرا گھونگھٹ اٹھایا تو اسے دیکھ کر نور کو لگا جیسے وہ کوئی خواب دیکھ رہی ہے، کیونکہ وہ خوبصورت لڑکا تھا اور اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اس اچانک کایا پلٹ جانے پر حیرت ہوئی تھی، اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہ آیا تھا۔ اور پھر بہرام نے اسے بتایا تھا کہ پہلے تمہاری شادی میرے بھائی سے ہونے والی تھی جو دیکھ نہیں سکتا تھا۔ میں بھی نکاح والے دن موجود تھا، اور جب تمہیں دیکھا، تمہارا حسن اور سادگی دیکھی، تو ماما سے کہا کہ شیان کی بجائے میرا نکاح نور سے کر دیں۔ اس لڑکی پر یہ ظلم زیادتی نہیں ہونے دوں گا، کیونکہ جس عورت نے ہمیں رشتے کا بتایا تھا اس کے مطابق تم ایک 40 سال کی معذور لڑکی تھی، اس لیے بھائی کے لیے ہم نے تمہیں پسند کر لیا، مگر عین وقت پر جب تمہیں دیکھا تو میں یہ زیادتی تمہارے ساتھ برداشت نہ کر سکا، اس لیے آج شیان کی جگہ میں بہرام خان تمہارے سامنے بیٹھا ہوں، اور مجھے لگا شاید میری زندگی بھر کی تکلیفوں کا مداوع ہو گیا ہو۔ نور شادی کے بعد بہت خوش تھی۔ بہرام خان نے اسے زندگی کی ہر خوشی دی تھی جو اس نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچی تھی۔ وہ اب دنیا کی خوش قسمت ترین لڑکی بن چکی تھی جو اپنے آپ کو کبھی بدقسمت سمجھتی تھی۔ بہرام خان ایک بینک میں جاب کرتا تھا اور بہت اچھے حالوں میں تھے۔ نور ایک بار اپنے میکے گئی تو ابا بستر پر پڑے تھے، ان کو فالج ہو چکا تھا۔ ان کی حالت دیکھ کر اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ قسمت بھی کیا عجیب شے ہے، کب اس کا پلڑا پلٹ جائے کچھ پتہ نہیں چلتا۔ ان کا بستر پخانے سے تر تھا جسے اتنے دنوں سے صاف نہ کیا ہو۔ وہ نور کی جانب دیکھ کر رونے لگے اور معافی مانگنے لگے۔ میں نے ان کو گلے سے لگا لیا کیونکہ وہ میرے سگے باپ تھے۔ میں نے کبھی زندگی میں ان سے نفرت نہیں کی تھی۔ اتنے میں اس کی سوتیلی ماں بھی آ گئی۔ اس کی حالت اب فقیرنیوں جیسی تھی، گھر میں فاقے تھے۔ وہ ہاتھ جوڑ کر نور سے معافی مانگنے لگیں اور میں نے ان کو معاف کر دیا،
کیونکہ اب مجھے زندگی سے کوئی شکوہ نہ تھا۔